हैं और पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल नईम मीर वफाकी बजट के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आपको बराह रास्त ये चलते हैं। किसी किस्म का कोई टैक्स नहीं लगाना। आपको याद होगा कि बैंकिंग ट्रांजैक्शंस और कैश निकलवाने के लिए ये टैक्स जो है ये लगाया गया था इसहाक डार साहब के पहले दौर में, और उस पर हमने एहतजाज भी किया था। हमने इसको कहा कि इसको नॉन फाइलर तक महदूद किया जाए। अब ये नॉन फाइलर पर 0.6% की शरह से टैक्स लगा है और हम इसकी मुकम्मल हमायत करते हैं। और नॉन फाइलर को फाइलर बनाने के लिए हमने एक तरीक़ेकार भी वज़ा कर लिया है, और वो है सिंगल पेजर उर्दू का फॉर्म। अगर वो उर्दू का फॉर्म जो है सिंगल पेजर जिस पे उसने लिखना गया है नाम, पता, एड्रेस और अपने पर्टिकुलर्स के अलावा अपनी टर्नओवर लिखनी है, और जो टैक्स उसने बिजली के बिलों में अदा किया है हमारे रिटेलर ने वो लिखना है, तो उसकी रिटर्न सबमिट होगी और वो ATL में आ जाएगा, एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट में आ जाएगा। और फिर वो बैंकिंग ट्रांजैक्शन का टैक्स भी नहीं देगा, फिर वो 0.6% का कैश निकलवाने का टैक्स भी अदा नहीं करेगा। तो यानी हम चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर जो डॉक्यूमेंटेशन है उसका आगाज़ हो, चाहे बहुत निचली सतह से और बहुत छोटे पैमाने से ही हो, लेकिन हो। तो उसके लिए जो हमें सहूलत और आसानी दी गई है, इंशाल्लाह इस पर जो है वो हम जो है वो अपना पूरा ताउन करेंगे और इसको आगे लेकर चलेंगे। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो बजट है ना जी, हमारे मुल्क में 18वीं तरमीम के होते हुए वफाक का बजट नहीं बन सकता। ये मैं इस पर तो बहुत क्लियर हूँ। वफाक को 57% अपने रेवेन्यू का सूबों को मुंतकिल करना है NFC अवार्ड के तहत। और मुझे आप बताएं कि अगर 9,200 अरब रुपया एक एम्बिशियस टारगेट है जो रखा गया है टैक्स कलेक्शन का, अगर इसमें से 57% जो है वो सूबों को चला जाएगा तो वफाक के पास बचे का क्या? वफाक के पास एक ही तरीका है कि वो अपने नॉन टैक्स रेवेन्यू को ज़्यादा बढ़ाए, क्योंकि नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा फंड्स देगा। अब सूरत हाल ये है कि 7,300 अरब रुपया ये हमें कर्ज़े की मद में अदा करना है, जो डेट सर्विसिंग है, कर्ज़ा और सूद। अब मुझे ये बताएं कि जी ये 7,300 अरब रुपया जो कि डॉलर की आज के रेट की कैलकुलेशन शायद 300 के करीब इन्होंने की है। अगर ये डॉलर का रेट जो है वो और अपना रुपया डी वैल्यू होता है, डॉलर महंगा हो जाता है, तो ये 7,300 भी ज़्यादा हो जाएगा, ये 7,500 या 8,000 तक भी पहुंच सकता है। और ये पूरा कैसे होगा? ज़ाहिर है ये कर्ज़ लेके होगा। अब आप कर्ज़ लेंगे और ये कर्ज़ अदा करेंगे, आपके पास कोई और चॉइस नहीं है। मैं आपको बिल्कुल साफ बता दूं, क्योंकि हमारे सूबे वफाक की किसी जिम्मेदारी को शेयर करने के लिए तैयार नहीं है। वो NFC अवार्ड में तो शेयर लेने के लिए तैयार हैं, लेकिन जिम्मेदारी को शेयर नहीं करेंगे। पेंशन 700 कुछ अरब रुपए की हैं, 730 अरब रुपए की, सूबे उसमें शेयर नहीं डालेंगे। डिफेंस बजट 1800 कुछ अरब। और अब आपको बताएं, शहर की ताजर बरादरी वफाकी बजट से नाला। ताजर रहनुमाओं ने बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। ताजरों का कहना है कि बजट में छोटे ताजरों के लिए कोई वाज़ेह पॉलिसी नहीं दी गई। पूरे बजट में दरामदी पॉलिसी पर बात नहीं की गई। मज़ीद तफ़सीलात लेंगे अब्दुल कादिर से। बताइए अब्दुल कादिर। आज वफाकी हुकूमत की जानिब से वफाक का बजट जो है गुज़िश्ता रोज़ 2023-24 माली साल का जो है वो कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया, और इस बजट में 2,000 अरब से ज़ायद के जो है वो नए टैक्सेस जो है वो अहदाफ में शामिल किए गए हैं। और इस हवाले से जो शहर की मार्केट और बाज़ारों के ताजर हैं वो खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं। शहरी जो हैं वो भी पुरुमीद थे कि इस बजट से महंगाई जो है वो कंट्रोल होगी, लेकिन जो इस वक्त शहर लाहौर की तजारत है उस पर इस बजट के क्या असरात होंगे? हमारे साथ अंजुमन ताजरान लाहौर के सदर शाहिद नज़ीर चौधरी मौजूद हैं, इन्हीं से बात करते हैं। शाहिद साहब, ये बताइएगा कि लाहौर की तजारत जो है पूरे सूबे को और पूरे पाकिस्तान को जो है मुतासर करती है। इस बजट में आपके ख्याल में ताजरों को क्या रिलीफ मिला और क्या नहीं मिला? जी, जैसे कि कल बजट 2023 और 24 जो है वो बताया गया, और जहाँ तक आपने बात की ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से,
تو وہ ابھی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ امپورٹ کے حوالے سے جو خاص کر ہمیں بڑی امیدیں تھیں کہ امپورٹ کے حوالے سے کوئی بات کی جائے گی، تو اس میں کوئی اثر خاطر خواہ انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ امپورٹ کے اوپر کوئی 50-60% جو میڈیم اور جو چھوٹے دکاندار ہیں وہ سروائیو کرتے ہیں. اور آلریڈی جو پچھلے سال 6 مہینے سے امپورٹ کے حوالے سے جو مشکلات چل رہی ہیں تو اس پہ کوئی بات نہیں کی گئی، تو یہ ایک بہت میں سمجھتا ہوں کہ پریشان کن بات ہے. تو اس پہ حکومت کو نوٹس لینا چاہیے تھا. اور دوسری طرف جہاں پہ مختلف سیکٹرز کو سہولیات دی گئیں، جیسے کنسٹرکشن ہے اس میں سہولت دی گئی، اور اسی طرح آئی ٹی میں سہولت دی گئی، اسی طرح سولر سسٹم میں اور بھی مختلف جو ہے سیکٹرز اس میں گورنمنٹ نے ریلیف دیا ہے. لیکن ان ریلیف کا فائدہ سب سیکٹرز پہ تو نہیں ہو سکتا چند سیکٹرز کے سوا. تو امیدیں تو بڑی تھی کہ امپورٹ کے حوالے سے یا جو ہے میڈیم اور جو چھوٹے تاجر ہیں ان کے حوالے سے کوئی بات کی جائے گی، لیکن ان کے حوالے سے کوئی بھی بات نہیں کی گئی، جو کہ پریشان کن ہے. جی بالکل، آپ نے صدر انجمن تاجران لاہور شاہد نذیر چودھری کی گفتگو سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ جو تاجروں کا ہے وہ امپورٹ کے حوالے سے، کیونکہ ایلسیز کے معاملات جو ہیں گزشتہ 6 ماہ سے تاجر جو ہیں اس کا سامنا کر رہے ہیں. اور اس بجٹ میں بھی امپورٹ کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی خاطر خواہ پالیسی نہیں دی گئی کہ جو تاجر چھوٹے تاجر جو ہیں وہ کس طرح بغیر امپورٹ کے جو ہے وہ سروائیو کر سکیں گے، اور تجارت، معیشت اور شہر لاہور کے کاروباری مراکز میں رونقیں کس طرح بحال ہوں گی. اس حوالے سے جو ہے واضح پالیسی نہیں دی گئی، چھوٹے تاجروں کے لیے پالیسی نہیں دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹس ہے اس کے حوالے سے جو ہے واضح پالیسی نہیں دی گئی، جس کی وجہ سے شہر کے تاجر جو ہیں وہ تذبذب کا شکار ہیں، اور انہیں ابھی تک یہ معلوم نہیں ہے کہ امپورٹ جو ہے اس کو جاری رکھا جائے گا. بہت شکریہ عبدالقادر. خبر یہ ہے کہ پنجاب یونیورسٹی کے داخلہ ٹیسٹ کا نظام کمزور قرار دیا گیا ہے. ہائر ایجوکیشن کمیشن نے داخلہ ٹیسٹ پر اعتراض عائد کر دیا ہے، اور خود ہی داخلہ ٹیسٹ لے کر کیسے ایڈمیشن کیے جا سکتے ہیں. پنجاب یونیورسٹی کو HSC کا ایڈمیشن ٹیسٹ اپنانا چاہیے تھا، اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے واضح موقف سامنے آیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں عاطف پرویز سے. جی عاطف، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، انڈر گریجویٹ پروگرام کے لیے پنجاب یونیورسٹی کی جانب سے اینٹری ٹیسٹ جو ہے وہ منعقد کیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے درخواستیں طلب کی گئی ہیں. لیکن اب ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے اس اینٹری ٹیسٹ پر تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے، اور HEC کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا معاملہ ہے کہ یونیورسٹی خود ہی داخلہ ٹیسٹ لے رہی ہے اور خود ہی ایڈمیشن کر رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو داخلہ ٹیسٹ کا نظام ہے اس کے اوپر بھی اعتراضات کیے گئے ہیں کہ یہ نظام جو ہے بہت زیادہ ویک ہے. جو HEC کی جانب سے گزشتہ سال اینٹری ٹیسٹ کا نظام لایا گیا تھا، اس کے ذریعے سے جو بچے داخل ہوئے تھے، اور اس نظام کو HEC کا کہنا ہے کہ وہ بہتر ہے. اسی طریقے سے ہی جو ہے اسی نظام کے تحت ہی یہ داخلہ ٹیسٹ ہونے تھے. HEC نے اپنے تحفظات جو ہیں وہ پنجاب یونیورسٹی انتظامیہ کو آگاہ کر دیے ہیں، لیکن انتظامیہ واضح ہے کہ اپنے نظام کے تحت ہی جو یہ داخلہ ٹیسٹ منعقد کیے جائیں گے. اور داخلہ ٹیسٹ جو ہے وہ 25 جون سے منعقد کیے جا رہے ہیں، اور یہ لازمی قرار دیا گیا ہے کہ جس نے بھی پنجاب یونیورسٹی میں داخلہ لینا ہے وہ ان داخلہ ٹیسٹوں میں شرکت کرے گا، اور 25 نمبر جو ہے لینا لازمی. ٹھیک ہے عاطف، اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. ترقیاتی منصوبوں میں PC1 نظر انداز، LDA کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگ گیا. LDA نے فلائی اوور اور انڈر پاسز بنانے کے بعد کام بند کر دیا. میگا پروجیکٹس کے ساتھ پارکنگ پلازے بنانے کا اعلان کیا گیا تھا. ٹیپا کی 8 پارکنگ پلازا کی تجویز کو بھی پس پش ڈال دیا گیا. زین اس پر مزید بتائیں گے، بتائیے زین. لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ترقیاتی منصوبوں کو PC1 کے مطابق مکمل نہ کیا، اور شہر کے میگا پروجیکٹس کے ساتھ جو پارکنگ پلازے بنانے کا اعلان کیا گیا تھا LDA کی جانب سے، فلائی اوور اور انڈر پاسز تو تعمیر کر دیے گئے، مگر شہر میں ٹریفک کا نظام بہتر بنانے کے لیے ان پارکنگ پلازوں کو تعمیر نہیں کیا گیا. اس طرح گزشتہ 5 سالوں میں جو 3 جمہوری حکومتیں تھیں ان کی کارکردگی پر نظر ڈالی جائے تو ان 5 سالوں میں ایک پارکنگ پلازا بھی تعمیر نہ ہو سکا. سابق حکومت نے کسی ایک بھی پارکنگ پلازے کی تعمیر کے لیے منظوری بھی نہ دی. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے شیراملا فلائی اوور کی سنگ بنیاد کی تقریب میں پارکنگ پلازا بنانے کا اعلان کیا تھا، لیکن وزیر اعلیٰ کے احکامات کے باوجود LDA نے پلازا کی فیزیبلٹی رپورٹ تیار نہ کی. اس طرح شیراملا فلائی اوور کی تعمیر مکمل کر کے اس منصوبے کی فائل کو بھی بند کر دیا گیا. اس کے علاوہ ٹیپا کی جانب سے 8 پارکنگ پلازے کی تجویز کو بھی پس پشت ڈال دیا گیا،
اور اب شہر میں گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے پارکنگ ایریے کی جگہ کم پڑ گئی ہے۔ موجودہ صورتحال میں ایوان عدل، انارکلی، مال روڈ اور ریلوے اسٹیشن پر پارکنگ پلازوں کے منصوبے فائلوں میں بند ہو چکے ہیں۔ شہر میں پارکنگ پلازا بنانے کے منصوبے LDA کی ترجیحات میں بھی شامل نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آئندہ مالی سال کا جو ترقیاتی بجٹ نگران پنجاب حکومت کا تیار کیا گیا ہے اس میں LDA کی جانب سے کسی بھی نئے پارکنگ پلازے ٹھیک ہے، بہت شکریہ زین العابدین۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شاہدرہ فلائی اوور کی سائٹ کا دورہ، تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی کی پروجیکٹ کی تکمیل میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کی ہدایات، تعمیراتی کاموں میں اعلیٰ معیار کو بھی یقینی بنانے کا حکم۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شاہدرہ فلائی اوور کی سائٹ کا دورہ، تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا ہے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں کہ محسن نقوی کی پروجیکٹ کی تکمیل میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کی بھی ہدایت ہے، تعمیراتی کاموں میں اعلیٰ معیار کو بھی یقینی بنانے کا حکم ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا شاہدرہ فلائی اوور کی سائٹ کا دورہ۔ مدرسوں میں پڑھنے والے بچوں کے لیے خوشخبری، ٹیفٹا کا بچوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن کے کورس کروانے کا فیصلہ۔ ٹیکنیکل ایجوکیشن کا پائلٹ پروجیکٹ داتا دربار سے شروع ہوگا، جبکہ عام بچوں کے لیے 2 ماہ کا بوٹ کیمپ شروع کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات دیں گے اپنے نمائندے عاطف پرویز سے، جو اس وقت CEO ٹیفٹا احمد خاور شہزاد کے ساتھ موجود ہیں۔ بتائیے عاطف، کیا کہنا ہے ان کا؟ جی بالکل، ٹیفٹا کی جانب سے پہلی دفعہ اوقاف کے مدارس میں پڑھنے والے جو طلبہ ہیں ان کو ٹیکنیکل کورسز کروائے جائیں گے۔ یہ کورسز کون ہوں، کتنے ہوں گے اور کب سے اس کا آغاز ہوگا، یہ جانتے ہیں CEO ٹیفٹا احمد شہزاد خاور صاحب سے۔ احمد صاحب بتائیے گا۔ جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے آلریڈی اسکل کیمپ کا آغاز کیا فری آف کاسٹ، تو باقی اداروں نے بھی ہمیں اپروچ کیا اور ہم نے اسی طرح اوقاف محکمہ کے سیکرٹری صاحب ہیں ان کی ریکویسٹ کے اوپر یہ ایک جو ان کے پاس بچے پڑھ رہے ہیں شہادت العالمیہ کا کورس جو کر رہے ہیں، جن کو MA عربی اور MA اسلامیات کی ڈگری ملتی ہے، ان تمام بچوں کو، وہ تقریباً 500 تعداد ہے ان کے پاس اس وقت داتا دربار میں ہجویری اسکول کے اندر، مدارس کے اندر، تو ہم ان کے 100 بچوں کو پائلٹ پروجیکٹ کے طور پہ ٹرین کرنے جا رہے ہیں، اور یہ 3 ٹریڈز میں ہم ان کو ٹرین کریں گے، کمپیوٹر میں ہوگا، ہوم اپلائنسز میں ہوگا اور انگلش لینگویج میں ہوگا۔ تو یہ ایک پائلٹ پروجیکٹ جو ہی کامیاب ہوتا ہے تو ان کے جو 20,000 بچے ان کے مدارس میں ان کے پینل پہ اس وقت ہیں، ہم اس کو سبسیکوینٹ فیز میں ایک ڈیٹیل اسٹریٹجی کے ذریعے تمام پنجاب میں تمام مدارس میں اس کو لانچ کریں گے۔ پائلٹ فیز کا ہمارا آغاز ہو چکا ہے، ہم ان کے دربار داتا دربار کے نیچے بیسمنٹ میں اپنی لیب سیٹ اپ کریں گے باقاعدہ طور پہ، اور ان کے بچوں کو وہیں پہ ہمارے ٹیچر جا کے ٹرین کریں گے۔ ایک تو یہ سیٹ اپ ہے ہمارا۔ دوسرا، ہمارے ڈائریکٹر جنرل آپریشنز 2 کے ہیڈ انڈر ہز کمانڈ ہم ایک پروگرام لانچ کرنے جا رہے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں سمر بوٹ کیمپ۔ تو یہ 2 مہینے ہمارے بچے چونکہ فارغ تھے، ہم نے ان کو بھی 2 مہینے کے لیے ایک موٹیویشنل لیول اور ایک ٹیسٹ ٹیکنیکل سکل کا دینے کے لیے ہم نے ان کو ایک 2 مہینے کے کورس کا آغاز کیا ہے۔ یہ کورس 210 تقریباً جو جگہ ہوں گی پنجاب کی، وہاں لانچ کیا جائے گا۔ بالکل، CEO جو ہے ٹیفٹا وہ بتا رہے تھے کہ 2 پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیے جا رہے ہیں۔ ایک تو مدارس کے طلباء کے لیے جو ہے وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے وہ شروع کی جا رہی ہے، ان کو کورس کروائے جائیں گے، اور پائلٹ پروجیکٹ جو ہے وہ داتا دربار سے شروع کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 2 مہینے کا بوٹ کیمپ بھی شروع کیا جا رہا ہے، جس میں کوئی بھی طالب علم جو ہے وہ پرائیویٹ بھی ہو، صرف 8ویں پاس اور اس سے آگے جتنی بھی تعلیم ہے وہ اس کی شرط رکھی گئی ہے کہ وہ آئے اور یہ کورسز کرے، تاکہ وہ کورسز کرنے کے بعد روزگار جو ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاطف۔ آپ کو بتائیں کہ اینٹی نارکوٹکس یونٹ کی قمار بازوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اسی سلسلے کو مد نظر رکھتے ہوئے 17 جواریوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزمان سے دو پر لگے 1,03,000 روپے، موبائل فونز اور دیگر سامان برآمد کیے گئے ہیں۔ پولیس نے ظہیر، حق نواز، رمضان، زاہد اور قادر کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات بھی شروع کر دی ہیں۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ بالکل، یہ اینٹی نارکوٹکس یونٹ نے یہ کارروائی کی ہے اور قمار بازوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 17 قمار بازوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار جوالوں میں ظہیر، حق نواز، رمضان، زاہد اور وقار اور سمیت دیگر جو ملزمان ہیں وہ شامل ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے داؤ پر لگی 1,03,000 روپے جو رقم اور اس کے علاوہ موبائل فونز اور آلات سے قمار بازی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ اس وجہ سے DSP اینٹی نارکوٹکس نظر اقبال کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید جو قانونی کارروائی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ ملزمان جو ہیں پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ جیل جاتے ہیں، دوبارہ پھر رہائی کے بعد جو ہے وہ قمار بازی کا جو جرم ہے وہ شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے پولیس کا کہنا ہے کہ ملزمان کا
प्लान तैयार किया जा रहा है। प्लान तैयार करके अदालत में भिजवा कर मुलजमान को अदालत से सजाएं दिलवाई जाएंगी। बहुत शुक्रिया मुदस्सिर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को हाफिज़ मियां नुमान की मुलाकात। शहबाज शरीफ का कहना था लेस्को के मसाइल के हल के लिए कमेटी कायम कर दी है। कमेटी चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के इश्तराक से मसाइल को हल करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाफिज़ मियां नुमान की कारकर्दगी को भी सराहा। इससे पर बात करेंगे फ़हद अमीन से। फ़हद, बताएगा कमेटी बना दी गई है, कमेटी को लीड भी हाफिज़ मियां मोहम्मद नुमान ही करेंगे? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से आज चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को हाफिज़ मियां मोहम्मद नुमान ने लाहौर में मुलाकात की है और जो है वो शहर लाहौर के बिजली के मसाइल के हवाले से जो है वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बिजली के मसाइल के हल के हवाले से हाफिज़ मियां मोहम्मद नुमान की कारकर्दगी को सराहा। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि अवाम के मसाइल के हल को यकीनी बनाएं और चेयरमैन खुद सारे अमल की जो है वो निगरानी करें। लेस्को के मसाइल के हल के लिए एडिशनल सेक्रेटरी पावर डिवीजन और सेक्रेटरी टू पीएम पर मुश्तमिल कमेटी जो है वो कायम कर दी गई है। इस कमेटी में चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लेस्को भी जो है वो शामिल है और कमेटी इनके इश्तराक से जो है वो लोगों के बिजली के मसाइल के हल के हवाले से काम करेगी। ठीक है फ़हद, बहुत शुक्रिया। कि 16 साल बाद लाहौरियों को बड़ा झटका, बड़ी ईद पर बड़ी तकलीफ। टैक्स के नाम पर शहरियों को महंगे तरीन जानवर मिलेंगे और हर जानवर पर टैक्स भी लगेगा। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद ने तस्दीक कर दी है। देखिए ये रिपोर्ट। बड़ी ईद पर बड़ी तकलीफ। आरजी मवेशी मंडियों में 16 साल बाद टैक्स नाफिज। टैक्स के नाम पर शहरियों को महंगा तरीन जानवर मिलेगा। बकरा, बैल, गाय, दुम्बा, हर जानवर पर टैक्स लिया और दिया जाएगा। लाहौर समेत पंजाब भर में नो प्रॉफिट नो लॉस पर 191 आरजी मवेशी मंडियां लगाई जाएंगी। मंडियां 18 जून से फाल की जाएंगी। व्यापारियों से छोटे बड़े जानवरों का टैक्स वसूल किया जाएगा। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद अहमद ने हुकूमत की जानिब से मौसूल हदायत की तस्दीक कर दी। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद का कहना था कि लाहौर समेत सूबे भर में 2 किस्म की मंडियां लगेंगी। कैटल मार्केट्स 181 पॉइंट्स, लोकल गवर्नमेंट्स आरजी 191 मराकज फाल करेंगी। छोटे जानवर का टैक्स 500 रुपये और बड़े का 1000 रुपये वसूल किया जाएगा। लाहौर में 10 मवेशी मंडियां होंगी। गुज़श्ता साल तकरीबन 5 लाख जानवर फरोख्त हुए। आरजी मंडी में पार्किंग के निर्खों का भी ऐलान कर दिया गया। 22 फीलर ट्रॉलर की 2500 रुपये, मजदा 1000, शेजोर की पार्किंग फीस 300 रुपये होगी। पिकअप 150, कार रक्षा 50 और मोटरसाइकिल की पार्किंग फीस 20 रुपये मुकर्रर। मवेशियों की लोडिंग और अनलोडिंग, शामियाने, जनरेटर्स, लाइट्स, पानी, खुरलियों, वॉशरूम्स पर भी टैक्स आए। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद का मजीद कहना था कि सफाई सुथराई के इंतजाम पर कोई समझौता नहीं होगा। ईद उल अज़हा पर 15 लाख बायोडिग्रेडेबल बैग्स तकसीम होंगे। कुर्बान गाहों की सफाई और धुलाई फिनाइल से होगी। पंजाब लोकल गवर्नमेंट एकेडमी लाला मूसा के अफसरान का LWMC हेड ऑफिस का दौरा। डिप्टी CEO फ़ाहद महमूद और मोहम्मद औरंगज़ेब की वफ़द को ब्रीफिंग। शहर की सफाई के लिए जदीद। आपको बताएं कि शहर की सफाई के लिए जदीद इस्लाहात पर खुसूसी प्रेजेंटेशन दी गई और वफ़द ने चीफ ऑफिसर्स के लिए लाजम प्रमोशन ट्रेनिंग कोर्स के हवाले से विज़िट किया है। ज़ेर तरबियत अफसरान को LWMC की इंतज़ामी और ऑपरेशनल अमूर पर ब्रीफिंग दी गई। CEO LWMC बाबर साहब दीन का इस मुताबिक कहना था कि कमेटी और कंपनी डिजिटलाइजेशन मॉनिटरिंग के ज़रिए सर्विस को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए काम कर रही हैं। कूड़े को माहौल दोस्त अंदाज में तलब करने के लिए वेस्ट प्रोजेक्ट मुतारिफ करवा दिया है। बाबर साहब दिन का इस मुताबिक मज़ीद ये भी कहना था कि शहरियों के ताउन के बगैर साइंसी बुनियादों पर इस्तवार वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम का क़याम मुमकिन नहीं है।